اور اب جہاں رخ کرتے ہیں داؤد کھیل کا، داؤد کھیل کے نواحی علاقے ٹھٹی شریف میں ایم پی اے امین اللہ خان نے واٹر سپلائی اسکیم کے لیے 1,31,00,000 روپے اور گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول ٹھٹی شرقی کے لیے 17,70,000 روپے سے نئی بلڈنگ اور شہر کی گلیوں کے لیے 50,00,000 روپے سے سلیب لگوانے کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ سابقہ چیئرمین یو سی ڈھیر امید علی شاہ ملک، متوی اللہ ڈریال اور محکمہ پبلک ہیلتھ اور محکمہ ایجوکیشن کے اعلیٰ افسران بھی موجود تھے۔ مزید جانتے ہیں تنویر عابد خان کی اس رپورٹ میں۔ پی پی 86 کے ایم پی اے امین اللہ خان نے داؤد خیل کے نواحی علاقہ ٹھٹی شریف میں سابقہ چیئرمین یو سی ڈھیر امید علی شاہ ملک متی اللہ ڈرحال کے ہمراہ 1,31,00,000 روپے کی لاگت سے واٹر سپلائی سکیم، 17,70,000 روپے سے گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول ٹھٹی شرقی کے لیے نئی بلڈنگ اور شہر کی مختلف گلیوں میں 50,00,000 روپے سے سلیب لگانے کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں علاقہ کی عوام نے شرکت کی۔ عوام کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے سابقہ چیئرمین ملک متی اللہ ڈرال نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ علاقہ کی عوام کے مسائل کو حل کیا اور اب بھی علاقہ کی عوام کے لیے واٹر سپلائی سکولوں کی تعمیر اور سلیب روڈ تعمیر کرا رہے ہیں۔ اس موقع پر ایم پی امین اللہ خان نے کہا کہ عوام کو تعلیم، صحت اور بنیادی سہولیات کی فراہمی ہماری حکومت کی اولین ترجیح ہے اور ہم عوام کی توقعات پر پورا اتر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صرف میڈیا پر عوام کو گمراہ کرنے کے لیے مہنگائی کا واویلا مچایا جا رہا ہے اور یہ صرف عمران خان کی حکومت کے خلاف میڈیا کی جنگ ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ تنویر عابد خان، 65 نیوز، داؤد خیل، میاں۔